सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। कभी कभी मुझे औरतों को वलीमे में जाता देखकर एक अजीब अफसोस होता है और मुझे हैरत होती है कि इसके बारे में कोई क्यों मुंह नहीं खोलता। गला फाड़ फाड़ के तो सब कहते हैं औरतों का मज़ार पे जाना हराम है, लेकिन कभी किसी ने यह भी कहा कि वलीमे में भी जाना हराम है। मौलवी अपने इज्तिमा में बैठ के चीखता है कि मर्द जा रहे शिरक कर रहे हैं, औरतें जा रही शिरक करें। ये जो बकवास करते हो ना, तो जरा कभी अपनी जमात में इसको भी तो कहो। मज़ार पे जाना क्यों हराम हुआ? आबरू के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ना। मस्जिद में जाना क्यों मना हुआ? मुझे बताया जाए। जिस मजहब ने औरत की इज्जत की हिफाजत के लिए औरत को मस्जिद में आने से मना कर दिया, उस मजहब के मानने वालों के यहां वलीमों में बंठन के जाने का जवाज कहां से निकल आया? यहां तो मजहबी लोगों की औरतें भी जा रही हैं। अब बात अगर कही जाएगी तो बुरा सबको लगता है। मसला एक आप ही को समझता, औरों को नहीं समझता। बहुत कुछ सोच कर बना हूं मैं दरिया का हरीफ, वरना मैं भी जानता था आफियत साहिल में है। साहिल ही में आफियत है। लेकिन मुझे बताया जाए, मस्जिद से रोकने वाली कौम, मज़ारात से रोकने वाली कौम अभी तक बाजार और वलीमा से क्यों ना रोक सकी? वो भी बेपर्दा है कोई इसके खिलाफ बोलने वाला? वो भी बेहिजाब बन संवर कर वक़रना फी बुयूतिकुन्ना। ये पर्दे के तीन हिस्से हैं, एक दरमियाना, एक माजूराना और एक सबसे आला वलियों का पर्दा। सबसे आला किस्म पर्दे की है वक़रना फी बुयूतिकुन्ना। और डायरेक्ट खिताब ये उनसे हो रहा है जिनके बिस्तर पे कुरान नाजिल हुआ है। जिनके बिस्तर पे कुरान आया उनको कहा जा रहा है वक़रना फी बुयूतिकुन्ना, अपने घरों में बैठी रहो। मुझे शायद कोई मेरी मालूमात में इजाफा करे इस मामले में कि रसूलुल्लाह के दौर में कोई वलीमा हुआ और उसमें खवातीन की शिरकत हुई हो। कोई जरा इस मेरी मालूमात में इजाफा कर दे। मैं कोई अल्लामा नहीं हूं, कोई मुहक्किक और मुफ्ती नहीं हूं, लेकिन मुझे बताया जाए हुजूर अलैहिस्सलाम के जितने वलीमे हैं उन वलीमों में शिरकत सिर्फ सहाबा की। सूरतुल अहज़ाब उठा के देखो, उसका उन आयतों का शान नुज़ुल उठा कर देखे। और फिर चलिए अगर बापर्दा जाती तो कोई गुंजाइश की सूरत थी, लेकिन बेनकाब बेहिजाब बन संवर कर दिन दिन भर बनती है और फिर जाती है। फिर उसमें हंसी है, मजाक है, गलत मलत है, बेपर्दगी है, फिर वीडियो शूटिंग है। वीडियो शूटिंग करने वाले मुसलमान भी नहीं है। मौलाना से पीर जी से अपनी बीवियों को, औरतों को, बहनों को, बेटियों को छुपाया और शूटिंग के नाम पर अपने घर की औरतों को उनके सामने बेनकाब कर दिया। उस कौम पे लानत नहीं बरसेगी तो क्या होगा? लोग कहते हैं हिंदुस्तान में मर रहे, पिट रहे, ये हो रहे। अरे क्यों नहीं होगा? कुदरत जब लानत कर रही है तो रहमत तुम पर कौन भेजेगा? कुदरत जिस कौम पे लानत करे, रहमत कौन भेजेगा? आप जानते हैं ये जो नाजायज और हराम ताल्लुकात की लानत शादीशुदा और गैर शादीशुदा लोगों के दरमियान कायम होती है, उसका सबसे बड़ा अड्डा इस वक्त शादियों की महफिल बन चुकी है, निकाह की महफिलें बन चुकी है। एक घर संवरता है, एक घर सजता है, एक घर बसता है और सैकड़ों घर उजड़ने की बुनियादें उसी एक बसने वाले घर के दरमियान पैदा हो जाती है। इसका मातम कौन करेगा? इस हक पर ऐलान को मुमकिन है औरतें बुरा मानती होगी कि अब हमने वलीमे में जाने से भी रोक दिया। मुमकिन है आधी अधूरी तकरीर काट के कोई इसका भी मजाक बनाए, लेकिन मैं कहता हूं पर्दे की पाबंदी के साथ तो मैं कोई कलाम नहीं करता, लेकिन बेपर्दा
اور یہ تو کہتا ہوں یہ تقوی کی اعلیٰ قسم. اگر کوئی عورت ولی بننا چاہتی، دھیان دے، مرد ولی بننا چاہتا ہے، اسے روزے کی کثرت کرنا ہے، کثرت سے روزے رکھنا ہوگے، کثرت سے نمازیں پڑھنی ہوگی، تہجد پڑھنا ہوگا، قرآن کی تلاوت کثرت سے کرنا. عورت کو اگر ولیہ بننا ہے، اسے کوئی نفلی عبادت نہیں کرنا، صرف فرائض واجبات کی پابندی کے ساتھ اپنے گھر کی چار دیواری میں یہ سوچ کر کے قید ہو جانا ہے وَقَرْنَا فِي بُيُوتِكُنَّ. اللہ اس کو اسی وقت مقام ولایت عطا کر دیتا، اس لیے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا، المعجم الکبیر کی روایت ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا عورت سب سے زیادہ اس وقت اللہ کے قریب ہو جاتی ہے جب وہ پردے میں ہوتی ہے. اور قریب ہونے ہی کو تو ولایت کہتے ہیں. ولایت اور کس چیز کو کہتے ہیں؟ قریب ہونے ہی کو. آپ جانتے ہیں، مجھے ایک بات یاد آئی، میں اپنی بات اب سمیٹ رہا ہوں. مجھے ایک بات یاد آئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ ام المومنین حضرت سیدتنا میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بولو کتنا خوبصورت نام ہے، میمونہ. میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدتنا میمونہ. اللہ کسی کو اولاد دے، بیٹی دے تو اس کا نام میمونہ فاطمہ بھی رکھے. وجہ یہ ہے کہ جو نام حضور کی زبان پہ پیار سے آئے، ان ناموں میں اتنی برکت ہے کہ اب جب وہ نام لیا جائے گا مصیبت ٹلتی جائے گی. ہاں، یہ نام کی برکت. علامہ جامی نے کہا تھا کاش حضور کے دروازے پہ بیٹھنے والے کتے کا نام جامی ہوتا، اسی بہانے سے میرا نام حضور کی زبان پر آ جاتا. یہ حضور کی زبان پہ جو نام آئے میمونہ، اس خاتون کی خصوصیت یہ، ام المومنین حضرت میمونہ کی خصوصیت یہ کہ جہاں ان کا نکاح حضور کے ساتھ ہوا، وہیں پر حضور سے ان کی پہلی ملاقات بھی ہوئی، یعنی وظیفہ زوجیت کے حوالے سے حضور نے ان کو شرف بخشا. اور پھر اتفاق سے یہ مدینہ منورہ سے مکے جا رہی تھی، جس مقام پہ نکاح ہوا، جس مقام پہ حضور سے ملی، اسی مقام پہ موجود تھی اور وہیں پر ان کا وصال ہو گیا. تو آج بھی اسی مقام پر موجود ہے حضرت سیدتنا میمونہ رضی اللہ تعالیٰ. یہ حضرت میمونہ ہے. اب جان گئے میمونہ کون ہے؟ حضور کی بیوی. اچھا ایک یہ بات بھی بتا دوں کہ حضور کی بیوی، جس کو حضور کی بیوی ہونے کا شرف حاصل ہے، مطلب یہ ہے کہ کائنات کی کوئی عورت بیوی ہونے کے اعتبار سے ان کے ہم پلہ نہیں ہے. کیونکہ قرآن کہتا ہے اے نبی کی بیویوں تم اور عورتوں کی طرح نہیں ہو. یا نساء النبیین، یا نساء النبی لستن کاحد من النساء او کما قال، کہ اے نبی کی بیویوں تم اور عورتوں کی طرح نہیں ہو. کیوں؟ اس لیے کہ اوروں کا شوہر صحابی ہوگا، تابعی ہوگا، ولی ہوگا، قطب ہوگا، ابدال ہوگا، لیکن تمہارا شوہر محبوب خدا ہے. اگر ان کی کوہنی کسی یہودی عورت کی دیوار پر رکھ دی جائے تو اللہ اس کو ایمان کی دولت عطا کرتا ہے. تمہاری کونی سے ان کی کونی ٹچ نہیں ہوئی، تمہاری دیوار سے ان کی کونی ٹچ نہیں ہوئی. نبی نے اپنے عرش مقام بستر پر تمہیں قدم رکھنے کا شرف عطا فرمایا. ان عورتوں کی شان کیا ہوگی جنہوں نے رش کے عرش پہ قدم رکھا ہے. رش کے عرش، نبی کا بستر رش کے عرش ہے، اس رش کے طور ہے، کیونکہ طور پر موسیٰ ہے، طور پر توریت آتی ہے، اور ازواج مطہرات کے بستر پر جان موسیٰ ہے، اور وہاں توریت نہیں بلکہ قرآن چل کر آتا ہے. یہ ہے اس بستر کی شان. تو ام المومنین حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کچھ مدینے کے لوگ آئے اور کہنے لگے ام المومنین ہم دیکھتے ہیں کہ آپ اپنے گھر سے کبھی باہر نہیں نکلتی، کبھی نہیں نکلتی، اور آپ کبھی نکلی بھی نہیں. ہماری تمنا یہ ہے کہ ہم لوگ عمرہ کے لیے جا رہے ہیں، نفل عمرہ. عمرہ جو نفل ہی ہوتا ہے عام طور پہ، ہم عمرہ کے لیے جا رہے ہیں، نفل عمرہ کے لیے.
ہماری تمنا یہ ہے کہ اگر آپ ہمارے ساتھ چلیں تو ہمارے عمرہ کی قبولیت کی بڑی عظیم سند ہو جائے گی۔ حضرت میمونہ نے کیا کہا؟ عمرہ، جس عمرہ کے لیے رسول اللہ مکے سے مدینے سے مکہ شریف تک گئے تھے، عمرہ کے لیے حضور تک گئے، ایک بار واپس کر دیے گئے تو دوبارہ گئے، ٹھیک؟ عمرہ کے لیے لوگ کہتے چلیں آپ۔ ام المومنین حضرت میمونہ نے فرمایا میں نے حج بھی کر لیا ہے اور میں نے عمرہ بھی کر لیا، رسول اللہ کے ساتھ کیا، اب نفلی عمرہ کرنے سے افضل میرے لیے یہ ہے وَقَرْنَا فِي بُيُوتِكُنَّ کہ میں اپنے گھر کے اندر بیٹھی رہوں۔ نفلی عمرہ سے بہتر گھر میں رہنا ہے میرے لیے۔ یہ اور کبھی باہر نہیں نکلی، اسی وقت باہر نکلی ہے۔ اللہ اکبر، جب آپ کو موت کا بلاوا آیا ہے اور پھر آپ جو ہے، اس لیے کہ موت جس کی جہاں لکھی ہوئی ہے نا، تو پھر اس نے تو وہی دنیا سے جانا ہے۔ جب موت کی طرف سے بلاوا آیا تب آپ اپنے گھر کے باہر نکلی۔